فیصل آباد کے ٹریفک پولیس اہلکاروں کو روزانہ کئی چلان کرنے کا ٹاسک مل گیا۔ فیصل آباد میں ٹریفک پولیس نے چلان مہم شروع کر دی۔ ہر وارڈن یومیہ 10 جبکہ پٹرولنگ اہلکار 15 چلان کاٹے گا۔ شہریوں نے ڈی ایس پی ٹریفک احکامات پر تنقید کی ہے۔ فیصل آباد کے ٹریفک اہلکاروں کو نیا ٹارگٹ مل گیا۔ فیصل آباد سرکل سیول لائن کی ڈی ایس پی نسیم اختر نے انوکھا حکمانہ جاری کر دیا اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کاروائی کا حکم دیا۔ شہریوں نے ٹریفک پولیس کے حکم نامے کو عیدی مہم قرار دے دیا اور کہا کہ پہلے ہی ٹریفک اہلکار چھوٹی چھوٹی بات پر چلان کر دیتے ہیں، اب مزید شروع کر دیں گے۔